على ربي وركن. استغفر الله تعالى ربي وركن. استغفر الله تعالى ربي. استغفر الله تعالى ربي. استغفر الله تعالى ربي. استغفر الله تعالى ربي وركن. استغفر الله تعالى ربي. استغفر الله تعالى ربي. استغفر الله تعالى. استغفر الله تعالى ربي. استغفر الله تعالى. استغفر الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر المطهر وعلى آله وصحبه. ربنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا لا تؤاخذنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الشياطين. اللهم اغفر لنا قبل الموت. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تعذبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير. ولا تعذبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لي وارحمني. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث ومن عذابك استجير ومن عذابك استجير. يا الله فجأة حبيب كريم صدق ایسا گناہ کار جال ہے بطورا پر ایسا جا گناہ گڑا دیا نوجا بولا تو معاف فرمائے بجا اللہ. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا الله تو راضی تھی بجا مولا تو راضی تھی گناہ گارا ہوں بدکار ہوں بجا اللہ تجھے ابھی بجا امتی ہے بجا اللہ کریما بھی بخشائے پر حالما کہ ہست مسیر کمن دے ہوا ندارہ مغیرس تو فریاد رس تو ہی آسی آرا خطا بخش و بخش تو ہی آسی آرا خطا بخش و بخش نگدار مارا زراح خطا خطا در گزارا سواب بنوا. يا الله تبارك فرما بجا الله ازاجي علي بدر رب فرما بجا مولا بجا الله ساقي ما فيه بجا الله تو نباب كده جو كير باب كده مدينة باري سين جو واسطو تي بجا الله اما خاتون جنة جو واسطو تي بجا الله سيد شوزا جو واسطو تي بجا الله بندر باغ جو واسطو تي بجا الله ازاجي محبوب مرشد قريب جو واسطو تي ازا گناہ گار جا علي بدر رب فرما يا الله تو بہت مجھا اللہ تو کرم کر مجھا اللہ رحم کر اسا گناہ کر دے اللہ تو رحم کر مجھا بولا تو راضی تھی مجھا اللہ تو راضی تھی اسا نیائی بنے دن سمجھا اللہ کڑا بھی آئیو گناہ کر رہو بدکار رہو تو نے حبیب جا امتی آئی مجھا اللہ. یا اللہ مجھے محبوب مرشد کریم مجھے درگاہ کے تا قیامت دین سائے سلام سا شاد رکھ آباد رکھ مجھا مولا
مجھے اللہ مجھے میری بچن جو ہمیشہ خیر ہو جے مجھے عزیزن قریبن پیارن جو خیر ہو جے مجھے محبوبن مرشدن قریبن جو غلامن جو ہمیشہ خیر ہو جے جے کے بھی جماعت آئی یا غریب فقیر مسکین ہیں انہیں جو ہمیشہ خیر ہو جے انہیں کے ہمیشہ خوش رکھ آباد رکھ مجھا مولا انہیں کے ہر تکلیف کو بچائے مجھا مولا ہر پریشانی کو بچائے مجھا اللہ یا اللہ بیمار ان کے کامل شفا دے مجھا اللہ بیا اولاد ان کے نری نہ اولاد عطا فرمائے مجھا اللہ قرض وارن جا قرض لائے مجھا اللہ مرض وارن جا مرض لائے مجھا اللہ یا اللہ ان غریب جماعتی پاراتی مجھا اللہ ان مسکین جی پاراتی مجھا مولا ان جو ہر تکلیف دور فرمائے مجھا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا غفار یا ستار یا مفتح الابواب ویا مصبح والاسباب ویا مقلب القلوب والاسار یا اللہ اسان عالم اسلام جی پارتی مجھا مولا اسان ملک پاکستان جی پارتی مجھا مولا اسان ملک پاکستان میں نظام مصطفیٰ مجھا اللہ تو کرم کرم کر مجھا مولا اسان جو بدکاریوں بے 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 کار برائیوں مجھا اللہ ختم کر مجھا اللہ اسان کے دین نے مائل کر مجھا مولا صحیح صحیح مدینے والے صحیح جی سنت تابی داری دی اللہ بابو مرشد کریم جی صحیح صحیح نش قدم دی اللہ مجھا اللہ وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و آل بیتہ و صحابہ اجمعین آمین بجاہ سید المرسلین برحمتک یا رحم الراحمین آمین. گردی کرے کہ وہی نفل اوپر ہو جیسا ہی ہو نکلی ہے آستے آستے ہر ہمارا سب پنجے سامان جی میں حفاظت کرو یاد کر جاؤ ہو دے مالا کتنی کم تھی کو سلاط و تیر ہو جیسی مسجد کریم میں اتنی بات تھی کہ حقیق رو یاد کر جاؤ دیگر ارمان ویر شریف آن کو لوگ تھی ویر شریف میں پھر اگر آمان آزمان دے وہ ساتستان فضیلہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ